جی کے آرٹ اکیڈمی کے تحت میوزیکل پروگرام منعقد کیا گیا، جس میں معروف گلوکارہ غزل خان کی سالگرہ منائی گئی۔ پروگرام میں مختلف معروف گلوکار اور گلوکاروں نے شرکت کی، جبکہ پروگرام کے آرگنائزر امتیاز احمد شیخ تھے۔ معروف مہمانوں میں عبدالغفار بھندانی، سراج خان، مسرور حسین اور دیگر مہمانوں نے شرکت کی۔ ہم پاگل ہیں، کیک کا بھی لوگ کیک
سید کامران آغا کلچر نیوز ٹی وی کراچی।